बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर ख़वातीन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वज़ीर आला सिंध कायम अली शाह को तब्दील करने का फैसला कर लिया। ये फैसला क्यों किया गया? इसकी 3 वजूहात हैं। पहली वजह कमजोर गवर्नेंस और करप्शन की कहानियां हैं। कायम अली शाह को सिंध में मुसलसल 8 साल मिले, लेकिन ये इन 8 वर्षों में कराची का कचरा तक साफ नहीं करा सके। सिंध के लोग जब पंजाब आते हैं और ये दोनों सूबों में जमीन आसमान का फर्क देखते हैं तो इनको बुरा महसूस होता है। अवाम की ये फीलिंग्स पीपल्स पार्टी की क़यादत भी महसूस कर रही है। ये सोच रही है कि हमने अगर गवर्नेंस बेहतर ना की तो बाकी मुल्क की तरह सिंध भी हमारे हाथों से निकल जाएगा। दूसरी वजह MQM है। हजारों कोशिशों के बावजूद एस्टेब्लिशमेंट के दिल में MQM के लिए नरम गोशा पैदा नहीं हो रहा। चुनांचे MQM दीवार के साथ लगती चली जा रही है, जिससे कराची में पॉलिटिकल वैक्यूम पैदा हो गया है। और ये वैक्यूम पहले PTI और बाद पाक सरजमीन पार्टी ने पुर करने की कोशिश की, लेकिन दोनों पार्टियां नाकाम हो गई। पीपल्स पार्टी का ख्याल है कि कुदरत ने इन्हें एक और मौका फराहम किया है। हम अगर 1 साल में यह खला पुर नहीं करते तो फिर यह खला को तीसरी सियासी ताकत पुर करेगी और इसका पीपल्स पार्टी को नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। चुनांचे पार्टी ने मैदान में कूदने का फैसला कर लिया। और तीसरी वजह 2018 के इलेक्शंस हैं। अवाम समझदार हो चुके हैं। ये अगले इलेक्शंस में सिर्फ और सिर्फ डिलीवर करने वाली पार्टीज को वोट देंगे। पार्टी इस हकीकत से भी वाकिफ है, लिहाजा ये समझती है कि हमने अगर अगले 2 साल में सिंध में डिलीवर ना किया तो हमारा वही हाल होगा जो आज़ाद कश्मीर और पंजाब में हुआ। मेरा ज़ाती ख्याल है पीपल्स पार्टी का अगला चीफ मिनिस्टर जवान भी होगा, पढ़ा लिखा भी, विजनरी भी, ईमानदार भी और मुतहर्रिक भी। ये चीफ मिनिस्टर सारी काबीना बदल देगा, काम करने वाले लोग लेकर आएगा और 2018 के इलेक्शनों से पहले सूबे की हालत बदल देगा। और अगर खुदा न खास्ता ऐसा ना हुआ तो पार्टी के लिए सिंध आज़ाद कश्मीर साबित होगा। क्या नया चीफ मिनिस्टर एहदाफ पूरे कर सकेगा? यह हमारा आज का इशू होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज नायब के दफ्तर में वज़ीर आज़म और इनके अहले खाना के खिलाफ रेफरेंस दायर कर दिया। पार्टी जब यह रेफरेंस दायर कर रही थी तो ऐन उस वक्त कारकुन आपस में लड़ रहे थे। टाइगर्स ने एक बार फिर मीडिया के कारकुनों को तशद्दुद का निशाना बनाया। पार्टी में बर्दाश्त का कल्चर कब पैदा होगा? पार्टी कारकुनों को हैंडल करना कब सीखेगी? और इमरान खान ने बल्दियाती नुमाइंदों को फंड रिलीज करने में पहल कर दी। अवामी नुमाइंदों को 33 अरब रुपये दिए जाएंगे। बाकी पार्टियां कब ये हिम्मत करेंगे? हम ये भी डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर तारक फजल चौधरी साहब, कैट के स्टेट मिनिस्टर हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। सेनेटर शशि प्रेजू साहब हमारे साथ तशरीफ रखती हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। सेनेटर शिबली फराज साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखते हैं। और कराची में हमें ज्वाइन किए डॉक्टर सगीर अहमद ने, पाक सरजमीन पार्टी के सीनियर नायब सदर हैं। शशि साहब ये फरमाइएगा कि आपने चीफ मिनिस्टर साहब को तब्दील करने का फैसला कर लिया, बहुत अच्छा किया है, ज़ाहिर है आपकी पार्टी का फैसला है और पार्टी को इस किस्म के फैसले करने चाहिए। जब डिलीवर नहीं कर रहा होगा कोई शख्स तो तब्दील करना आपका हक है। लेकिन ये फरमाइएगा जो नया चीफ मिनिस्टर होगा अगर वो भी बेख्तियार होगा इसी तरह तो क्या तब्दीली आएगी सिंध में? चौधरी साहब, सबसे पहले ये कि मुझे थोड़ा सा मौका दें कि इंट्रो में भी आपने क्योंकि यही बात की, हर किसी का अपना देखने का है नुक्ते नज़र, ये सोचने का भी। लेकिन बात ये कि ये कहना कि फ़कत सिंध में बैड गवर्नेंस रही है, इश्यूज़ रहे हैं, तो मेरे ख्याल में ये झूठ के अलावा कोई चीज़ नहीं है। जो भी अगर ये कहता है, 4 सूबे हैं, फिर गिलगित बल्तिस्तान भी है, फेडरेशन के मामलात भी हैं, और उसमें कौन कितना डिलीवर कर रहा है या सोलो फ्लाई कर रहा है या मैं किसी सूबे को डिफेंड नहीं कर रहा, पहली बात तो के साथ एक कैबिनेट बनाकर अपने मुंह मुट्ठू बनकर फैसले कर रहा है। सिंध के हालात हमेशा मुख्तलिफ और चैलेंजिंग रहे हैं और मेरे ख्याल में कायम अली शाह साहब ने बहैसियत एक चीफ मिनिस्टर के बहुत ही हिम्मत से काम लिया। उन्होंने कलेक्टिव विजडम में यकीन रखते हुए कोalition पार्टनर्स को लास्ट टेन्योर में भी चलाने की कोशिश की। तो फिर तब्दीली क्यों कर रहे हैं इतने अच्छे चीफ वो पार्टी का अपना एक उनका प्रेरोगेटिव है, डिस्क्रिशन है, वो क्यों नहीं वो अपने पास यूज कर सकते हैं। उन्होंने समझा, बेहतर आमरीत होती है, इसको फिर आमरीत कहते हैं जी। पार्टी ने फैसला करना है, 2 लोगों ने फैसला करना है, जमहूरियत तो ना हो। चौधरी साहब, उसमें चीफ मिनिस्टर साहब खुद भी शामिल थे मीटिंग में जहां ये बात की गई। खुद ही चाहते हैं छोड़ना? नहीं, क्योंकि अभी कायम अली शाह साहब जो है, ऐसा तो नहीं है कि पार्टी से निकल चुके हैं या वो हैं, और इंशाल्लाह तंजीम में उससे भी बढ़कर ओहदे पर वो रहेंगे और अभी भी बहसियत एक सीनियर पॉलिटिशियन के वो हमारे लिए काबिल एहतराम भी है। और ये लेकिन ये अच्छी वजूहात क्या है उनको तब्दील करने की? पार्टी कर सकती है फैसला,
اگر کسی کیبنٹ میں کسی وزیر کے لیے کر سکتی ہے پارٹی یا ریشفل میں جاتے ہیں، بلوچستان میں ایسا ہوا ہے، ان کے موقعات الگ ہے۔ اچھا میں معذرت چاہتا ہوں، ایک چھوٹا سا نقطہ آپ کے سامنے کہ پوری پارٹی میں یہ واحد آدمی جو 50 سال سے آپ کی جماعت میں، اور یہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دور سے الیکٹ ہو رہے ہیں، آپ سب نئے لوگ ہیں، ان کے بعد آپ ان کی کیبنٹ میں دیکھیے، اپنی پارٹی میں دیکھیے، ایون بلاول صاحب، آصف علی زرداری صاحب جو ہیں ان کے بعد آئے ہیں، اور یہ واحد آدمی ہے جو پچھلے 50 سال سے، اگر میں اپنے والد صاحب آج تک انہوں نے وفاداری تبدیل نہیں کی۔ اتنا شاندار آدمی جو آپ اس کو فارغ کر رہے ہیں سائیڈ پہ، کوئی نہ وجہ تو ہوگی۔ اگر ہم جیسے جونیئر یہاں بیٹھے ہیں تو میں اپنے والد صاحب کی بات کروں گی تو ان کو 25-30 سال ہوئے پیپلز پارٹی میں آصف علی زرداری صاحب بعد میں آتے ہوئے، قائم علی شاہ صاحب پہلے آئے ہیں۔ تو قائم علی شاہ صاحب کو تو ہم بچپن سے اس طرح دیکھتے ہیں جو بانی رہے ہیں پارٹی کے، اتنا عظیم آدمی اس کو تبدیل کرنا ہے، کوئی نہ کوئی وجہ تو ہوگی۔ نہیں، آپ تو یہ طنز میں کہہ رہے ہیں، حقیقت یہ ہے کہ قائم علی شاہ صاحب ٹالرنٹ رہے ہیں، چیلنجز کو انہوں نے فقط ایکسپٹ کیا ہے، سب کو ساتھ لے کر چلے ہیں، بڑے دل اور بڑے حوصلے سے انہوں نے معاملات چلائے ہیں۔ پارٹی کا یہ حق ہے اور وہ کر سکتی ہے کسی کو بھی کسی وقت بھی چینج، اور انہوں نے میٹنگ میں ایک فیصلہ کیا، اس پر عمل درآمد ابھی ہو رہا ہے۔ کل باضابطہ طور پر ایک اناؤنسمنٹ ہوگی نئے چیف منسٹر کے لیے، اور یہ ایک پورا، لیکن یہ کہنا کہ بیڈ گورننس وغیرہ میرے خیال میں دوسرے صوبوں کی شکل سب کے سامنے ہے اس حوالے سے۔ نہیں، وہ باقی سب کے بارے میں یہ کہہ رہا ہوں، میں کسی کی تعریف نہیں کر رہا، جو ان کی غلطی ہیں ان کی نشاندہی کر رہے ہیں، جو ان کی غلطی ہیں ان کی نشاندہی کر رہا ہوں، لیکن ابھی کیونکہ موضوع آپ ہیں تو آپ سے ذرا سوال تو کروں۔ یہ کہنا کہ یہ سارا ایک چیزیں چلی نہیں رہی تھی، حالات بہت برے تھے اور یہ بس اس کے علاوہ کوئی نہیں تھی۔ ویسے یہ عجیب بات ہے کہ ایک شخص بہت اچھا ڈیلیور کر رہا ہے آپ کے بقول، اور سب سے زیادہ وفادار اس پارٹی میں، اور جتنی لیڈرشپ ہے ان سے بھی بڑا ہے، عظیم آدمی ہے، لیکن ان کو فرق بھی کرنا ہے۔ تبدیلیاں نہیں آتی کیا؟ تبدیلیاں آتی ہیں، بغیر وجہ کے نہیں آتی، میں معذرت چاہتا ہوں، بغیر وجہ کے کوئی تبدیلی نہیں ہوتی۔ دیکھیں شاہ صاحب کو 8 سال اچھے خاصے ملے ہیں اور خود بھی کہہ رہے ہیں اور ڈیلیور کیا انہوں نے اپنے لحاظ سے بڑی کوشش کی ہے، وہ بھی نہیں کہتے کہ جان پورا انہوں نے کوئی، لیکن انہوں نے کوشش کی۔ ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا، آپ تو کراچی کے رہنے والے ہیں، ایک پرسیپشن یہ ہے کہ کیونکہ قائم علی شاہ صاحب ڈیلیور نہیں کر سکے، ایون کراچی شہر کو صاف نہیں کر سکے، اس لیے پارٹی نے بہتر فیصلہ کیا، اور میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑا اچھا فیصلہ ہے کہ وہ 2 سال ہے پارٹی کے پاس، اور اگر پارٹی 2 سال میں ڈیلیور کر دیتی ہے کراچی میں یا سندھ میں تو پارٹی مزید مضبوط ہو جائے گی۔ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ ان کی پروموشن ہو گئی ہے یا ان کو فارغ کر دیا گیا ہے، یا نیا چیف منسٹر جو ہے وہ چیلنجز کو ایکسپٹ کر سکے گا، مسئلے حل کر سکے گا کراچی کے سندھ کے؟ دیکھیں بنیادی بات تو یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی ایک چینج تو آ رہی ہے، اور وہ چینج ظاہر سی بات جیسے آپ نے بات کی کہ ظاہر پیپلز پارٹی سے ہی بات ہوگی کہ ڈیفینیٹلی چیف منسٹر چینج ہو رہا ہے، اور اس کی بہترین وجوہات جو بھی ہوں، چاہے وہ اچھی ہوں چاہے بری ہوں، آنے والے کے لیے میرٹس میں ہوں یا جانے والے کی ڈی میرٹس میں، وہ ڈیفینیٹلی پیپلز پارٹی ہی اس کا جواب دے سکتی ہے۔ لیکن بہرحال آپ کی بات وزن رکھتی ہے کہ پچھلے دنوں جو باتیں سامنے آ رہی تھیں، جو آپ نے بات کی گندگی کی یا مختلف حوالوں سے، تو ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں کوئی بات تو وجہ بنی ہوگی۔ اب ڈیفینیٹلی میں ایک الگ پارٹی سے بلانگ کرتا ہوں، لیکن بہرحال پیپلز پارٹی میں اندرون خانہ کیا وجوہات رہی ہیں اور کن وجوہات کی بنا پہ فیصلہ کیا گیا، وہ یقیناً ایک پرسیپشن تو ہے لوگوں کے ذہنوں میں کہ یقیناً کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی چیز ایسی تھی جو شاید پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کو بھی شاید پسند نہیں آ رہی ہو، یا شاید ڈیلیوری ہی ایشو رہا ہو۔ لیکن بہرحال ایک کہیں نہ کہیں عوام میں یہ بات تو ہے کہ شہر میں پچھلے دنوں ہم جس طرح سے ریپیٹڈلی اسٹیٹمنٹس دیکھ رہے تھے کہ صفائی کے حوالے سے، خاص طور پہ یہ نالوں کی صفائی کے حوالے سے میں دیکھا، پھر پچھلے دنوں بارشیں ہو گئیں، پھر اسٹیٹمنٹ آیا کہ بھائی عید کے دنوں میں بھی کام ہوگا، تو اس قسم کی جو اسٹیٹمنٹس ہیں وہ پھر ڈیلیور نہ ہو تو ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں باتیں بنتی ہیں۔ پھر اس سے پہلے مجھے یاد ہے کہ آصفہ گئیں وہاں پر لیاری ایدی صاحب کے لیے عیادت کے لیے گئی تھیں اس وقت، اور اس کے بعد لیاری کے دورے پہ بھی ان کی برہمی میڈیا کے ذریعے لوگوں کے سامنے آئی، تو یقیناً کہیں نہ کہیں کوئی وجوہات ہیں جس کی بنا پہ یہ فیصلہ کیا۔ اچھا اس کی بیسٹ آنسر ڈیفینیٹلی پیپلز پارٹی ہی دے سکتی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا سب سے اچھا جو فیصلہ ہوگا وہ وقت کرے گا۔ آنے والا چیف منسٹر جیسا مراد علی شاہ صاحب کا نام آ رہا ہے کہ وہ کیا ڈیلیور کرتے ہیں، کس حد تک ڈیلیوری دینے میں کامیاب ہوتے ہیں، لوگوں کا اعتماد کس طرح سے بحال کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں، اور ایون پیپلز پارٹی کے لیے میں کہوں گا کہ پیپلز پارٹی کے لیے وہ کتنی سافٹ ونگ کریٹ کرتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے پاس جی۔ اچھا اس میں ڈاکٹر صاحب ایک نقطہ جو آپ کے پاس میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، دوسرے مہمانوں کی طرف جاؤں گا، ایک نقطہ آپ کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ خیال یہ تھا کہ آپ کی پارٹی جو ویکیوم ہے اس کو شاید فل کر سکے کراچی میں،
لیکن کیونکہ آپ نہیں کر سکے تو پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ ہمارے پاس ایک گولڈن چانس ہے کہ ہم جو کراچی میں ویکیوم ہے اس کو پر کریں، ورنہ بہت دیر ہو جائے گی. تو میں یہ سوال آپ کے پاس چھوڑ کے کہ آپ کیوں نہیں وہ اس خلا کو پر کر سکے. یہ فرمائیے شبلی فراز صاحب کہ ایک اچھا فیصلہ کیا ہے پیپلز پارٹی نے، تو آپ بھی اس قسم کے کیوں نہیں فیصلہ کرتے اچھے سر؟ نہیں دیکھیں، انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے میرا خیال ہے کہ پہلی بات تو میں یہاں پہ ان کے جو چیف منسٹر جو کہ ابھی جانے والے ہیں میں ان کی جو ثابت قدمی ہے اور اس کو سلام پیش کروں گا. جس طرح کہ آپ نے کہا کہ 50 سال سے وہ پارٹی کے ساتھ ہیں، اور اس قسم کے لوگوں کی بہت ہی بڑی کیریکٹر والے لوگ ہوتے ہیں یہ، اور ان کی خدمات کا حساب لگایا نہیں جا سکتا. رہا ان کی چیف منسٹرشپ کا، ان کو کیوں محسوس ہوئی تبدیلی، یہ تو جس طرح سینیٹر سسی پلیجو نے کہا ان کی اپنی انٹرنل وہ ہوں گی، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں 2018 کے الیکشنز کی تیاری کر رہے ہیں وہ. نہیں، میں اسی طرف آ رہا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جو الیکشنز کی طرف جا رہی ہیں ساری پارٹیز. بالکل. اب بات یہ ہے کہ جہاں تک ان کی اس میں ہمیں ویسے یہ ماننا پڑے گا کہ جو سندھ کے حالات تھے وہ اچھے نہیں تھے، نہ گورننس تھی، کرپشن اور مختلف قسم کے مسائل ہیں. یہ ایک فیکٹ ہے. کراچی اور یہ بقیہ سندھ جو ہے جتنا بھی ہے وہاں پہ لا اینڈ آرڈر بہت ہی مسئلے مسائل تھے. تو میرا خیال ہے کہ یہ وقت تھا اور پیپلز پارٹی نے ایک بڑا اچھا موو کیا ہے. 2 سال رہ گئے پارٹی کے لیے، بہتر ہے. انہوں نے ایک ینگ ان کا مراد علی شاہ صاحب کا نام سامنے آ رہا ہے جو اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہیں، تو یہ ان کا اچھا فیصلہ ہے. اور آئی تھنک کہ یہ ایک بڑی پازیٹیو چیز ہے اگر حکومتیں گورننس کو امپروو کرنے میں. شبلی فراز صاحب یہ جوان یہ بوڑھے کا ایشو نہیں ہے، مسئلہ اختیار کا ہے کہ اگر آپ فرض کیجئے کہ جوان چیف منسٹر بھی رکھتے ہیں اور اس کے فیصلے اگر دبئی سے ہوتے ہیں تو وہ ڈیلیور نہیں کر سکتے. نہیں، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ دیکھیں اگر پارٹی لیڈرشپ اگر ان کو ایک مائکرو مینجمنٹ ہوتی ہے اور ایک ہوتی ہے پالیسی دینی. پالیسی اگر وہ دیتے ہیں باہر بیٹھ کر وہ ایک علیحدہ بات ہے، اس میں کوئی بات نہیں ہے، بیکاز پارٹی لیڈرشپ کا کام ہے کہ وہ پالیسی انسٹرکشنز دیں. باقی جو گراؤنڈ پہ جو کہ وہ ہوتا ہے اس کی جو عمل درآمد ہوتا ہے وہ اس کی چیف منسٹر کا کام ہے. یہی حال مطلب ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اب دیکھیں اب ہمیں اس کی ضرورت اس لیے نہیں محسوس ہوتی بیکاز ہم سمجھتے ہیں کہ جو ابھی تک دیکھیں ایک بڑا ڈیفیکلٹ صوبہ خیبر پختونخوا، کم وسائل، وہاں پہ دہشت گردی کی جو پوری ایک 30-40 سالہ ایک وہ ہے، ساری چیزیں ہیں درست، وہ ساری چیزیں ہیں. تو اپنے ایم پی ایز آپ کا ساتھ نہیں دے رہے، آپ کے اپنے ایم این ایز آپ کا ساتھ نہیں دے رہے، آپ کی پارٹی کے اندر دراڑیں پڑی ہوئی ہیں، بہت زیادہ اختلافات ہیں وہاں پہ. دیکھیں جاوید، بات یہ ہے کہ جہاں تک کہ اختلافات کا تعلق ہے وہ ہوتے رہتے ہیں. یہ مطلب ہے کہ یہ ایک ایسی نارمل چیز ہے. اس طرح نہیں ہوتا کہ یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ اعلان کر دیں کہ ہم کنونشن کرنے لگے ہیں اپنا. نہیں، میں آپ سے کنونشن کا فیصلہ نہیں کرتا. میں آپ سے سوال نہیں، میں آپ کو پوچھتا ہوں کہ یہ تو آپ کو ہماری پارٹی کے کلچر کو کریڈٹ دینا چاہیے. آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون میں اس طرح کی بات ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ سارے خوش ہیں، بلکہ وہ ہم سے مطلب باتیں ہوتی ہیں بیچاروں کا. تو یعنی یہ تو اپنے لیڈر سے ملنے میں ان کو سال ہر سال لگ جاتے ہیں، کوئی کنیکشن نہیں ہے. ایک خاص گروپ ہے جو کہ حکومت میں انوالو ہے. عام ان کے جو ایم پی ایز ایم این ایز ہیں ان کا تو کوئی چانس ہی نہیں بنتا. اس میں یہ جو پرانی 2 پارٹیز ہیں نا سر، ان کے بارے میں یہی کہا جاتا تھا کہ ان میں کوئی شخص اختلاف کرے تو اس کو پارٹی سے نکال دیا جاتا ہے، اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جاتا. اب تو عمران خان صاحب نے بھی کہہ دیا ہے کہ اگر جن لوگوں کو اختلاف ان کے پاس 3 آپشنز ہیں تو 3 آپشنز تو آپ نے بھی دے دیے. تو میرا خیال یہ پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون اب تبدیلی سے زیادہ دور نہیں رہی. دیکھیں یہ ارتقائی مرحلہ ہے اس پارٹی کا، اور میرا خیال ہے پاکستانی سیاست میں بھی ہم ٹرینڈ سیٹرز نہیں. اگر یہ فیصلہ سسی پلیجو صاحبہ کی لیڈرشپ اگر دبئی سے کر رہی ہے کہ ہم چیف منسٹر ہمیں قابل قبول نہیں، ہم بدل رہے ہیں، 50 سال پرانا چیف منسٹر بھی بدل رہے ہیں وہ، تو اسی قسم کے فیصلے آپ بھی کر رہے ہیں نا سر؟ نہیں، ہم تو فیصلے ایسے نہیں کر رہے. ایک تو یہ کہ ہم دبئی میں نہیں بیٹھے ہوئے، ہم اپنے ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں. پہلی بات تو یہ. فرق صرف اتنا ہوا نہیں، یہ فرق بہت بڑا فرق ہے. مطلب ہے کہ آپ گراؤنڈ میں مطلب ہے جس طرح اور لیڈرشپ ہے، کوئی لندن میں بیٹھی ہوئی ہے، کوئی کہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے، مجھے نہیں سمجھ آتا کہ یہ کیسے ہو رہا ہے. اچھا یہ فرمائیے گا سر کہ عمران خان صاحب کیا ان کے پاس 33 ارب روپے اپنی پاکٹ سے سر وہ کیسے فیصلہ کر رہے ہیں کہ ہم نے یہ 33 ارب روپے ہم اپنے عوامی نمائندوں کو دے رہے ہیں؟ تو چیف منسٹر نے فیصلہ کرنا ہے سر. دیکھیں یہ فیصلہ تو پارٹی مل کے کرتی ہے. دیکھیں پارٹی کا کام ہے کہ پارٹی مل کے دیکھیں خیبر پختونخوا میں ہماری پارٹی مل کے یہ فیصلہ کرتی ہے. نہیں، مجھے ایک بات بتائیں جاوید، میں چیلنج کرتا ہوں باقی جتنی بھی پارٹیز ہیں، سندھ ہو گیا چاہے وہ پنجاب ہو گیا، کہ وہ یہ فنڈز اپنے لوکل باڈیز کے ان کو دیں. ڈاکٹر صاحب یہ بات 100% درست ہے ان کی کہ کم از کم ایک پارٹی نے یہ اعلان تو کیا کہ 33 بلین روپیز وہ اپنے عوامی نمائندوں کو دے رہے ہیں. سر آپ تو پنجاب کے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیونکہ میری گزارش ہے کہ تقریباً
20-25 منٹ ہو گئے آپ کے پروگرام کو شروع ہوئے بڑی سیر حاصل گفتگو ہوئی ہے, تو آپ نے وقت دیا ہے, تو تھوڑا سا میری سب سے پہلے تو جو موضوع ہے آج کا اس کے حوالے سے میں بات کروں گا. جو آپ بات سب سے کر چکے ہیں, فنڈز میں بالکل آتے ہیں. یہ فنڈز تو ظاہر ہے جب سے گورنمنٹ بنی ہے چلتے ہیں, آگے بھی چلتے رہیں گے. پہلی بات تو یہ کہ میں بحیثیت پاکستان مسلم لیگ نون کے ایک ریپرزنٹیٹیو کے نہیں, بلکہ آپ کے پروگرام میں تجزیہ کار بھی آتے ہیں نا, تو سمجھیں 2 منٹ کے لیے میں تجزیہ کار کی حیثیت سے ایک تجزیہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ فیصلہ جو کیا پاکستان پیپلز پارٹی نے انتہائی خوش آئند ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ انہیں 2013 میں کرنا چاہیے تھا. دیکھیں 2008 سے 2013 تک کا جو 5 سال کا پیریڈ ہے وہ صحیح قائم علی شاہ صاحب کے لیے بہترین پیریڈ تھا. ساری ان کی الائز پارٹی صوبے میں بھی, مرکز میں اپنی پارٹی کی حکومت, اگر اس 5 سال میں وہ ڈیلیور نہیں کر سکے تو دوبارہ انہیں وزیر اعلیٰ بنانا میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک سنگین غلطی تھی. یہ فیصلہ 2010 میں آپ کو بھی کرنا چاہیے, 2013 میں آپ کو بھی کر لینا چاہیے. میں اس کا جواب بھی دوں گا. اب جہاں تک بات آتی ہے جی کہ کیوں کیا, بڑی سیدھی سی بات ہے کہ اس وقت الحمدللہ میڈیا اور باقی میں اپنی جماعت کو بھی کہوں گا, جس طرح لوگوں میں اویئرنیس آ رہی ہے, جس طرح ہم لوگ ڈیلیور کر رہے ہیں, اب پارٹیز کے اندر یہ ٹرینڈ آ رہا ہے, انہیں یہ پتہ لگ گیا ہے کہ سوشل میڈیا پہ, ٹویٹر پہ پارٹی زندہ نہیں رہتی, دھرنوں سے پارٹی زندہ نہیں رہتی. آج پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی اس بات کا احساس ہوا ہے کہ اگر زندہ رہنا ہے سیاست میں تو گورننس اور وہ وعدے جو آپ نے پورے الیکشن میں لوگوں سے کیے تھے, ہم یہ راگ شروع سے لاب رہے ہیں. ہم نے جو کیے ہیں میں اس کی آپ کو تفصیل دے دیتا ہوں, جو رہ گئے وہ بھی بتا دیتا ہوں. آج عمران خان صاحب نے KPK میں وہاں پہ انہوں نے اعلان کیا جناب کہ میں KPK کے لیے فلاں جو ہے وہ نکات کا اعلان کرتا ہوں, اور پورا انہوں نے ایک وے فارورڈ دیا. تو یہ بات جو ہے میں سمجھتا ہوں خوش آئند ہے کہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو اس بات کا ادراک اور احساس ہو رہا ہے کہ اب صرف آپ احتجاج سے اور ٹویٹر پہ اور فیس بک پہ بہت اچھی بات ہے, اس کا خوش آئند باتوں کا آپ اعتراف کر رہے ہیں, آپ پرفارمنس سے زندہ رہ خوش آئند سکتے باتیں ہیں. آپ کو بھی کرنی چاہیے ڈاکٹر صاحب, یہ یقیناً کرنی چاہیے. میں نے آپ کو یہ نہیں کہا کہ ہماری پارٹی جو ہے وہ اس میں کوئی کمی نہیں ہے, لیکن الحمدللہ میں نے جس گورننس کی پرفارمنس کی بات کی ہے وہ سب سے زیادہ چوہی صاحب سب سے زیادہ گورننس پہ, اپنے کیے ہوئے عوامی وعدوں پہ کام کرنا, ان اہداف کو حاصل کرنا, یہ جستجو اور یہ ٹارگٹ سب سے زیادہ آپ کو پاکستان مسلم لیگ پنجاب میں نظر جس آئے طرح گا. قائم علی شاہ صاحب سندھ میں 8 سال پورے کر چکے ہیں, بالکل اسی طرح میاں شہباز شریف صاحب پنجاب میں 8 سال پورے کر چکے ہیں. ان کو کیبنٹ کے وزراء نہیں ملے آج تک 8 سالوں میں, وہ پورے نہیں کر سکے. یہ تو خیر افسانوی کہانی ہے. 9 پورٹ فولیوز ان کے اپنے پاس ہیں, یعنی پورے پنجاب میں 10 کروڑ لوگوں میں آپ کو 9 وزیر نہیں ملے. MPs بھی ملتے ہیں, ان کو ہم لوگ بھی ملتے ہیں. اگر ہم مل سکتے ہیں تو ان کو اپنا وزیر پنجاب وزیر داخلہ کے بغیر چلا رہے ہیں آپ سے, تو آپ کو وزیر داخلہ اگر 8 سالوں میں پیارے ہو گئے, وہ اس کے بعد باقی سب فوت ہو گئے سر, کوئی نہیں ہے. لیکن نہیں, ایسی بات نہیں ہے. یہ میں نے آپ کو کہا ہے کہ یہ چیزیں ایسی ہو سکتی ہیں جن پہ آپ بات کر سکتے ہیں, لیکن جس پہ میں نے آپ کو جن انڈیکیٹرز پہ بات کی ہے, پرفارمنس کی, ڈیلیورنس کی, پاکستان مسلم لیگ نون الحمدللہ سب سے آگے. آپ اعتراض کرتے دوسری پارٹیز پہ آپ کو کرنا چاہیے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن سر پوری قوم کو اعتراض ہے کہ جو ملک بغیر وزیر خارجہ کے چل رہا ہے اتنے عرصے بعد, پنجاب میں دو وزیر خارجہ ہمارے پاس, 9-10 پورٹ فولیوز, چیف منسٹر وزیر خارجہ نہیں ہے, وہ وزیر خارجہ تو پرائم منسٹر صاحب, پورٹ فولیو پرائم منسٹر کے پاس ہے. ہمارے پاس ایڈوائزر بھی ہے خارجہ کے, ہمارے اسپیشل اسسٹنٹ فار فورن افیئرز ہیں, 2 شخص کام کر رہے ہیں اور انتہائی قابل مجھے ہوئے سیاستدان. اسی لیے پاکستان آئسولیشن کا شکار ہے. ٹارگٹ سمجھ کر اور اس کی گورننس کے حوالے سے وہ باتیں کر رہے ہیں جن کے اپنے ایشوز ماڈل ٹاؤن سے لے کر ساری چیزیں, میگا پروجیکٹ سارے کے سارے کرپشن کے اس میں لگے ہوئے ہیں. پولیسنگ کے معاملے مسائل یہاں ہے, رینجرز فقط آنے کا انہوں نے فقط نشانی کی اور فقط ایک دیا, اس پر بھی رانا سرانا صاحب نے کہا کہ رینجرز آئے گی تو وہ گھس بیٹھے ہوں گے, ہم نہیں آنے دیں گے. دہشت گردی کے حوالے سے نیب سے لے کے نیکٹا تک ان کی پرفارمنس آپ نے دیکھ لی ہے. ان کی وزارت خارجہ میں معاملے میں روز آتے ہیں, سینٹ میں اور نیشنل اسمبلی جواب تک نہیں ہوتا. یہ گڈ گورننس, یہ میں اتنا نہیں کرنا چاہ رہی تھی, لیکن سندھ کو سافٹ ٹارگٹ سمجھ کر یہ کہنا کہ وہاں پرفارمنس نہیں ہے. جی سب سے زیادہ یونیورسٹیز ہم نے بنائی ہیں, ابھی جو روڈز کا انفراسٹرکچر وہ ہم نے کی ہے, ہم نے بدترین حالات میں کراچی میں کوڑا بھی تو اٹھانا تھا جی, کچرا بھی تو اٹھانا تھا کراچی میں. صورتحال جو شہر کی وہاں راہ سے لے کر قائدم تنظیموں سے لے کر وہ سارا جو عذاب ہے وہ ہم نے فقط جھیلا ہے. اس کے لیے ہم نے اس کی وہ کی ہے, یعنی سارے لا انفورسنگ اداروں سے بیٹھ کر کوارڈینیشن لا کر ان کے خلاف ہم نے کارروائی کی ہے, ہم نے لوگ پکڑے ہیں. مجھے وقفہ لینے دیں, لیکن ڈاکٹر صاحب ایک نقطہ آپ کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں, ایک نقطہ آپ کے پاس چھوڑ نہیں, ہمارے پاس پرفارمنس ہے, یہاں کرپشن ہے اور دہشت گردی سے ڈر ہے, دہشت گردی سے ڈر ہے, کراچی کوئی پالیسی نہیں ہے. کرپشن بریک کے بعد آپ اتنے میں کرپشن کی فہرست بنا رہے ہیں جو آپ دینا چاہیں کہ ان کے پاس بہت ہے. اس ایک چھوٹی بریک کے بعد آپ آتے ہیں. چھوٹی سی بریک کے بعد آپ
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। तारक फजल चौधरी साहब, ये बात दुरुस्त है कि पीपल्स पार्टी ने फैसला किया, अच्छा फैसला है कि इस किस्म के फैसले सारी पार्टीज को करने चाहिए। आपको भी अपने मामलात दुरुस्त करने चाहिए, खैबर पख्तूनख्वा में मामलात को दुरुस्त होना चाहिए। आप अपनी गलतियों को मानते क्यों नहीं सर? तो सर मैंने तो अपनी बात का आगाज़ ही यहाँ से किया था कि हम कोई परफेक्ट पार्टी नहीं है। हमारे अंदर भी बहुत सारे शोबों के अंदर, बहुत सारी चीज़ों के अंदर बेहतरी की गुंजाइश मौजूद है। हम एक जमहूरी जमात हैं, हम आपस में इख्तिलाफ राय भी करते हैं, गलतियों की खामियों की निशानदेही भी होती है। लेकिन मैंने आपको सिर्फ ये गुजारिश की, किसी एक वजीर का इस्तीफा लिया, मैंने अर्ज़ किया कि मैंने आपको ये सिर्फ कश्मीर में चौधरी अब्दुल मजीद साहब हारे, उन्होंने इस्तीफा ले लिया फौरन। मैंने सिर्फ ये गुजारिश की थी कि पाकिस्तान में जो सियासी जमातों का ट्रेंड है, हम उससे मुख्तलिफ चल रहे हैं। हम गवर्नेंस पे और डिलीवरी पे बिलीव करते हैं। ये लोग जो हैं ये बिलीव करते हैं कि शायद एहतजाज और इन चीज़ों से ये जिंदा रहेंगे, जो बहुत मुश्किल है। और सिंध कार्ड का थोड़ा सा मैं जिक्र कर दूं, मैं ये नहीं कि खुदा न खास्ता सिंध और कराची हमें भी उतना ही अजीज है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक रहा है कि सिंध हमेशा वहां से वो जीतेंगे। अब बात ये है कि अब वहां पे भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एहसास हो गया है कि हमें वहां पे भी काम करना पड़ेगा। सबसे बड़ी अच्छी बात है, ये खुशाइन बात है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि हम इस चीज को अप्रिशिएट कर रहे हैं। और यही बात जब इमरान खान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, क्या मैंने ये वो भी बड़ी खूबसूरत बात हुई है। आपने किया नहीं अभी इस मैडम, मैं ये बात कर रहा हूँ कि अब आपकी शुहदा की कुर्बानियों की तफसीलात टीवी पे बता के अब आप इलेक्शन नहीं जीत सकेंगे। वो कुर्बानियां हो गई, लोग अप्रिशिएट करते हैं, हम भी कदर की निगाह से देखते हैं। लेकिन आप उनकी खबरों पे आपको वोट नहीं मिलेगा। काम करेंगे तो वोट मिलेगा। ये मेरे सिंध के नाम पे आपको वोट मिलते थे, अब नहीं मिलेंगे। काम पे आपको वोट मिलेंगे। सिंध कार्ड का लफ्ज जो है ना वो आपकी पार्टी से इस्तेमाल आप करते हैं। आप चेक कर लीजिए। इन्हें नहीं पता नहीं साहब, यहाँ मेरे ख्याल में आपको उनको डिस्करेज करना चाहिए। मैं बताता हूँ ना जी, अर्ज करता हूँ। ये जो आप लोगों ने जो सूबे तकसीम किए हुए ना, ये पीपल्स पार्टी सिंध में जाएगी, पंजाब से ही जीतेंगे, ये नेशनल पार्टीज होना चाहिए। आई स्ट्रांगली कंडेम इट। जहाँ आपने जिक्र किया, अपनी पार्टी को कंडेम करें। मैंने किया आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंसों में, आपके जलसों में, जुलूसों में वो तनकीद की तीर भरे चढ़े चलते रहते हैं। उनको अपने शुहदा की कहानियों की तस्वीरें बताते रहते हैं। मेरा मतलब है मिनिस्ट्री लेनी है, कुछ करना है, वो भले करे, लेकिन उसमें आके पूरे सूबे पर क्वेश्चन मार्क लगाना मेरे ख्याल में। सर बात ये है कि वो उनकी हुकूमत सिंध में है ना, वो तब्दील कर रहे हैं ना सर, तो आप पंजाब में तब्दील करें, आपकी हुकूमत पंजाब में है सर। हम कह रहे हैं अच्छा है कि ये सीख रहे हैं, उनको भी मौका देंगे, वो भी अप्रिशिएट करेंगे सारा। डॉक्टर सईद साहब ये फरमाइएगा कि एक वैक्यूम है कराची में और सिंध में, और आपकी पार्टी के पास एक ऑप्शन था, बल्कि बड़ी सहूलत थी आपको कि आप उस वैक्यूम को फिल कर सकते, लेकिन बदकिस्मती से आप भी नहीं कर सके। अब पीपल्स पार्टी एक्टिव हो रही है। नहीं जावेद भाई, बात ये है, एक बात तो मैं इससे कतई नज़र इस सवाल से मैं कहता हूँ, पाकिस्तान में कोई भी पार्टी अगर इस वैक्यूम को फिल करना चाहती है अपनी एफर्ट से, अपनी डिलीवरी से, तो मोस्ट वेलकम कि कोई भी पार्टी, ख्वाह वो पीपल्स पार्टी हो, PMLN हो, PTI हो, कोई भी पार्टी डिलीवरी कर दे, लोगों को दिल जीत ले, इससे अच्छी क्या बात होगी। एक बात। दूसरी बात कि आपने कहा कि जी एक वैक्यूम था और आप इस वैक्यूम को फिल नहीं कर पाए। देखिए जी, हमें आए हुए मार्च में हम आए हैं, पार्टी लॉन्च की है, ये जुलाई का एंड है, 4 महीने हैं। इसमें जब भी कौन सी एनालिसिस कह रही है कि कौन सा ऐसा वैक्यूम था जो हमने फिल करना था, अभी तो वो फैसला होना बाकी है। अभी आपने इस तमाम अरसे बात की, 2018 की तैयारी हो रही है, चीफ मिनिस्टर को चेंज करके शायद पीपल्स पार्टी 2018 के इलेक्शन को फोकस कर रही है या उसको एड्रेस करना चाहती है। तो अभी जो वैक्यूम की आपने बात की, देखिए 4 महीने में हमने इसमें बड़े काम किए हैं। और इसमें बात ये थी वैक्यूम, अगर आप वैक्यूम उस बात की बात करें कि हम ऐवानों में 4 महीने पहुंच जाते थे, तो 2018 से पहले मुमकिन नहीं है। हम किसी बाई इलेक्शन में नहीं जा रहे, लेकिन हाँ हमने एक चीज एस्टैब्लिश कर दी कि जो 4 महीने में जो भी बाई इलेक्शंस हुए उसके टर्नआउट हमने कम से कम टर्नआउट में एक जमीन आसमान का फर्क आ गया। इससे पहले भी बाई इलेक्शंस होते रहे और जो उसका ये फरमाइएगा कि आपने भी 2018 के इलेक्शन लड़ना है सर, आपने भी 2018 के इलेक्शन लड़ना है, आपके पास कौन सा नारा है, आपके पास कौन सा दावा है जिसकी बुनियाद पे आप इलेक्शन लड़ेंगे? सबसे बड़ा नारा तो रिसर्सी बलीजो साहिबा ने बताया कि यहाँ इस शहर में 10,000 मुश्किलात हैं, कलदम तंजीमें हैं, रॉ के एजेंट्स हैं और दीगर लॉ एंड ऑर्डर। हमारे तो सबसे बड़ी बात ही हम ये क्या कर रहे हैं, तो जोड़ने की बात कर रहे हैं। आपने अभी खुद
जावेद भाई ये बात की कि एक पार्टी बात कर रही है, सिंध की एक पार्टी बात कर रही है, पंजाब की एक पार्टी बात कर रही है, केपीके की, इस तरह से सूबाइयत की बात हो रही है। मैं किसी को इसमें एलिगेट नहीं करना चाहता, लेकिन हम ये चाहते हैं कि कम अज़ कम हम एक ऐसी जमात के तौर पे उभरें जो पूरे पाकिस्तान के लिए हो, एक नेशनल जमात हो, मेन स्ट्रीम में जाना चाहते हैं। हमने पॉलिटिक्स में बड़ा टाइम लगाए और हम डेफिनेटली जब आदमी पार्टी स्विच करता है तो कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों को देखता है और किसी चेंज की उम्मीद में करता है। तो हम चाहते हैं हम पाकिस्तान में एज ए नेशनल पार्टी उभरें, मेन स्ट्रीम में जाएं और पूरे पाकिस्तान की बात करें, पाकिस्तान के लोगों को जोड़ने की बात करें, पाकिस्तानियत की बात करें। ये बेसिक हमारी बात है। फिर तमाम चीजें, टेररिज्म, तमाम चीजें हैं, ये शहर जिस तरह से आपका हक है, आपका हक है और आपको ये हक मिलना चाहिए। मुतासिर हुई। शिबली साहब की तरफ जाने दीजिए। शिबली साहब ये फरमाइएगा कि जिस तरह गवर्नेंस और डिलीवरी का इशू है तमाम सूबों में, आप ये समझते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में आवाम ने आपको मैंडेट दिया और आपने जो वादे किए थे वो पूरे कर दिए, आपको अपनी गवर्नेंस बेहतर बनाने की जरूरत नहीं है वहाँ पे? नहीं, हमें बिल्कुल, देखें, हमें पहली बात तो ये है कि इनकी ये तीसरी दफ़ा है प्राइम मिनिस्टर बने हैं। पंजाब में इस तरह कितनी दफ़ा ये चीफ मिनिस्टरशिप बन चुकी है, जो कि ज़ाहिर है कि एक फैमिली डोमिनेटेड पार्टी है। जहाँ तक हमारा ताल्लुक है, हमने ऑब्वियसली वहाँ पे बहुत से रिफॉर्म किए हैं, बिकॉज आप बुनियादी तौर पे जब तक आप उस सिस्टम को ठीक नहीं करेंगे जिसकी वजह से ये सारे जो मिस गवर्नेंस के, करप्शन के, इनएफिशिएंसी के जो ये सारे चैलेंजेस हैं उसको हम एड्रेस करें। अब मतलब मैं आपको बताता हूँ कि अगले कुछ दिनों में, आप इस अगले हफ्ते में देखेंगे कि हमने पुलिस ऑर्डर नया अनाउंस कर रहे हैं, हम हायर एजुकेशन रिफॉर्म्स अनाउंस कर रहे हैं, हम विसल ब्लोअर यानी जो करप्शन की निशानदेही करेगा उसका लॉ हम पास कर रहे हैं। हम कॉन्फ्लिक्ट ऑफ 25% उसको दे देंगे, 25% उसको दे देंगे, नाम भी खुफिया रखे हैं। जी हाँ, बिल्कुल। ये हमने कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट यानी अपने उसके, ये तो इदारों का काम देखिए, ये इदारे आम आदमी तलाश हो गए हैं। देखिए, पाकिस्तान का इदारा काम नहीं कर रहा। नहीं, इदारा मैं आपको बताता हूँ, ये सारे इदारे मफलूज हो चुके हैं। आपको पता है पूरे पाकिस्तान की सतह पर, इसलिए कि किसी पार्टी ने इसको रिफॉर्म करने की कोशिश नहीं की है, नए तकाजों के मुताबिक उनको ढालने की कोशिश नहीं की है। अब हमने हुकूमत में जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं हमारे, जिसमें कि सबसे बड़ी करप्शन होती है, हमने ई ट्रेंडिंग की वो टेंडरिंग शुरू कर दी है, जिसमें कि कोई ठेकेदार और वो उनका इन्फ्लुएंस होते नहीं है। देखिए, आपको नए तकाजों के देखिए, ये आप अच्छे काम कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन आपकी पार्टी मुतमईन क्यों नहीं? आपके एमपीएस को क्यों एतराज है इस पे? आपके एमएनएस को क्यों एतराज है? वो क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं? वो चीफ मिनिस्टर के ऊपर क्यों उंगलियां उठा रहे हैं? वो जहांगीर तरीन साहब के खिलाफ क्यों ऐलानात फरमा रहे हैं? देखिए, ये एक लिहाज से मैं इसको पॉजिटिवली देखूंगा। किस तरह से पॉजिटिवली? बिकॉज देखिए, हर पार्टी में, जिसमें कि जिस तरह मैंने पहले कहा, ये वाहिद एक पार्टी है जिसमें कि आप पार्टी के चेयरमैन के साथ कोई भी सवाल कर सकते हैं। आज भी हमारी मीटिंग थी, आप सोच भी नहीं सकते हैं कि किसी और पार्टी में इस किस्म का ओपननेस, इस किस्म की बात होगी। किसने कहा कि हम नहीं बात कर सकते अपने चेयरमैन के साथ? थोड़ा बहुत अंदाजा हमें भी है, मतलब है कि वो है कि इसमें हमारी पार्टी में एक मैसेज की बिल्कुल होती है, एक डेमोक्रेटिक किस्म का सेटअप है और उसमें हम खुल के बात करते हैं। हमारे अंदर कमजोरियां आप लोग भी खुल हैं। के बात नहीं करते वैसे जी? क्यों नहीं करते? बल्कि पूछा जाता है कि आपकी राय क्या है। अभी तो इंटरनेट का, व्हाट्सएप का जमाना है, हर चीज फौरी तौर पर नोटिस लेते हैं। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो है, उनकी बड़ी सबसे अच्छी बात यह है कि वो यहाँ हो, लाड़काना में हो या इस्लामाबाद में बैठे हो, ही ट्राइज टू कीप एन आई एंड ऑल दीज थिंग्स, यू नो, जो हुकूमत से रिलेटेड हो, तंजीम से हो, वो अपनी पूरी टीम बना रहे हैं। वो जिस तरीके से जा रहे हैं, कराची में हालात ठीक नहीं हुए जी आपसे? अगर चेयरमैन साहब अगर हम इतने उस पे आगाह न होते, हमारा पकड़ और पुलिस का नजर जो है या दूसरे लॉ एनफोर्समेंट इदारे वो भी अच्छा काम करें न होती, तो मामला और खराब होते। इनकी तरफ से तो शकील मेमन साहब कितने अरसे से दुबई बैठे हुए, आपके चेयरमैन को आपको पता नहीं चलता? जाते हैं इराक के अवैध साहब, अवैध टप्पी साहब, मजम्मत बयान भी नहीं आता, बाहर है आज तक, आपको तो झेलना इन हालात को हमें पड़ता है ना। प्रैक्टिकल स्टेप्स तो हमें लेने पड़ते हैं, और जो सिंध में भुगता है चौधरी साहब, आपको पता है। मुझे ब्रेक लेने थे, लेकिन डॉक्टर साहब आपके पास एक सवाल छोड़ के जा रहा हूं कि एक वज़ीर-ए-आज़म साहब और उनकी फैमिली के खिलाफ नैब में दोबारा एक रेफरेंस दायर हो चुका है, और अब तो मेरा ख्याल है आप लोगों को जाग जाना चाहिए। आपको महसूस नहीं हो रहा कि कितने बड़े आपके खिलाफ महाज खोल रहे हैं? छोटे से आपके साथ प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। शिबली फराज साहब, ये फरमाइएगा कि आने वाले दिनों में आपकी पार्टी का क्या लाहे अमल है? आपको अंदाजा है कि 2018 के इलेक्शन हो रहे हैं और अब सारी पार्टी 2018 के इलेक्शनों की तरफ चल रही है, लेकिन आप कभी रेफरेंस लेके बैठ जाते हैं, कभी आप तहरीक चलाने का फैसला करते हैं, आप इलेक्शन की तरफ क्यों नहीं जाते सर?
دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی تو جو جس طرح آج خان صاحب کی پریس کانفرنس ہوئی جس میں کہ ہم ظاہر ہے کہ ابھی ہم ایک دوسرے لیول پہ چلے گئے ہیں جس میں کہ اوبیسلی کہ یہ کہ ہمارے پاس کتنا ٹائم رہ گیا اور ہم نے کیا کیا کام کرنا ہے. یہ جا کی احتجاج کی جو باتیں ہیں جو نیشنل ایشوز ہیں جس میں کہ اوبیسلی کچھ چیزوں کو ہم کافی عرصے سے لیڈ کر رہے ہیں ہم وہ پیرللی وہ ہوگا. لیکن جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے وہاں پہ جو بھی ہمارا پروگرام ہے انشاءاللہ آپ کو اگلے 6 مہینوں میں بالکل ایک واضح فرق نظر آ جائے گا بیکاز اس کے لیے سارا جو مین جو زیادہ سر وہ آپ پارٹی کے اندر احتساب نہیں کرتے سر, آپ دوسروں کو ان کا احتساب کر رہے ہیں, ان کا بھی کر رہے ہیں. مثلا فرض کیجئے کہ یہ بیرسٹر سلطان صاحب تھے, ان کی وجہ سے الیکشن ہار گئے, آپ نے ان سے کوئی استعفیٰ نہیں مانگا, انہوں نے اپنے امیدوار سے اپنے پریزیڈنٹ سے اسی کو استعفیٰ لے لیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر انہوں نے لیا ہے تو ان کا حق بنتا ہے بیکاز پیپلز پارٹی آزاد کشمیر میں بڑے عرصے سے وہاں پہ قائم ہے. جہاں تک پاکستان تحریک انصاف کا تعلق ہے وہ بہت ہی کم عرصہ ہوا ہے کہ وہاں پہ گراؤنڈ پہ موجود ہے, اور پھر بھی جو ووٹوں کی تعداد دیکھ لیں بے شک اس میں وہ بیرسٹر سلطان ہار گئے ہیں, لیکن اسی وقت ایز اے نی جرک ریئیکشن اور پھر ہم نے پازیٹیوز کو بھی دیکھنا کہ ہم نے اچیو کیا ہے. صحیح. ہم نے تو وہاں پہ اچیو کیا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ کے خلاف یہ تحریک احتساب چل رہی ہے اب, اور اس بار مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب زیادہ زور لگائیں گے, تو آپ کو محسوس نہیں ہو رہا کہ آپ پھنستے چلے جا رہے ہیں؟ جو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم بالکل اس بات کے اوپر برا نہیں مناتے کہ جو آپشنز پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہیں, عمران خان صاحب کے پاس ہیں, وہ ضرور یہ اختیار کریں. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اگر یہ آپشنز جیسے آج وہ نیب میں گئے ہیں, ریفرنس لے کے گئے ہیں, موسٹ ویلکم, اور نیب بالکل تحقیقات کریں. ہمیں اس بات میں نہ تو کوئی خوف ہے نہ ڈر ہے. انشاءاللہ اس سے پہلے بھی حق اور ساتھ جو بھی تھا سامنے آ گیا ہے, نیب آپ کا ہے, لیکن کوئی احتساب نہیں کرے گا. لیکن جو صاحب طریقہ کار یہ اختیار کرتے ہیں جس سے ملک کو نقصان پہنچاتے ہیں, معیشت کو نقصان پہنچاتے ہیں, دھرنوں میں جاتے ہیں, خیر اس کا انجام بھی لوگوں نے دیکھا. پے در پہ جو پالیٹکس میں دیکھیں انصاف ان کو جو وہی الیکشن کمیشن, وہی جو آپ کے ٹرائیبونلز, وہ سارے فیصلے کرتے رہے, صحیح فیصلے کرتے رہے. یہی باتیں ہم ان کو کہتے رہے ہیں, پرانی ہو گئی. آپ کے پروگراموں میں بہت دفعہ اس موضوع پہ بات ہوئی ہے کہ تھوڑا صبر کر لیں, تھوڑا انتظار کر لیں. اب پے در پہ جو الیکٹورل پالیٹکس میں انہیں نظر آ رہا ہے کہ لوگ کیا چاہتے ہیں اور ہم کیا کر رہے ہیں, اور اس کے نتیجے میں اب انہیں یہ بھی پتا ہے کہ اگر پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت 2018 تک چلی گئی اور اسی انداز سے ہم کام کرتے رہے تو انہیں الیکشن میں دوبارہ ہرانا مشکل اگر سے کیا مطلب شک ہے آپ کو کہ نہیں جا سکے گی؟ ہمیں کوئی شک نہیں ہے. انہیں اس بات کا خوف ہے کہ ہم کسی طرح 2018 سے پہلے کسی غیر جمہوری طریقے سے حکومت کا جو ہے وہ تختہ الٹنے کی کوشش کریں, جس کے لیے یہ سازشوں کے تانے بانے بولتے رہتے ہیں. صحیح صاحب یہ فرمائیے گا نیب میں ریفرنس چلا گیا, تو اب آپ کا خیال یہ ہے کہ اب انصاف ہو جائے گا, جو عمران خان صاحب نے جھنڈا اٹھایا ہوا ہے احتساب کا, اور یہ حکومت کا احتساب ہو جائے گا؟ میرے خیال میں نیب کو بھی اس حوالے سے دیکھنا پڑے گا کہ کیونکہ بار بار یہ کوسچنز اٹھ رہے ہیں کہ نیب ون سائیڈڈ کارروائیاں کرتی رہی ہے, اور یہاں ثبوت ہیں اور ساری چیز واضح اگر ہے تو نیب کو بھی دیکھنا پڑے گا, اور اس سے بالکل ایک گراؤنڈ بنے گا. اور اگر انویسٹیگیشن ہوتی ہے, اگر ان پر کوئی انگلی نہیں اٹھائی, نیب پہ اعتماد ہے ویسے؟ نہیں, نیب کے حوالے سے بہت سارے, میں پورے ادارے کو نہیں کہہ رہی, لیکن نیب میں ایسی بہت ساری کارروائیاں ہوئی ہیں, وہ انڈیویڈولی جو ہے مختلف آفیسرز کی وجہ سے ہوئی ہو یا ان کی اوپر سے کوئی پالیسی آئی ہو, لیکن وہ وکٹمائزیشن کے لیے استعمال ہوتی رہی ہے. اور اس کا اعتراض اور اس کی بات ہم ہر فورم پہ کہہ چکے ہیں. اس کی وجہ سے میرے خیال میں, لیکن نیب کے سارے لوگ اس طرح نہیں ہوں گے, میں سمجھتی ہوں ان کو ایک واضح پالیسی رکھنی پڑے گی کہ ایک کے لیے ایک اصول, دوسرے کے لیے دوسرا, ایک صوبے کے لیے ایک دوسرا, یہ نہیں ہونا چاہیے. اب یہ جا رہے ہیں یا کوئی اور جا رہا ہے پیٹیشن میں, مثلا ہم جا رہے ہیں, کوئی بھی جا رہا ہے, تو اس کی ٹرانسپیرنٹ, یہ پاناما لیکس کی طرح جو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. لیکن پاناما لیکس کو بھی ہم سیریسلی لے رہے ہیں. میرے خیال میں ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے جس میں اپوزیشن تگڑی ہے. اب تو صرف عمران خان صاحب سیری لے رہے ہیں نا, نہیں, ہم کیوں نہیں, ہم نے سارا گراؤنڈ ہم نے بنایا, نیوکلیس اس کا ہم ہے. اب پیپلز پارٹی چاہے اپر ہاؤس ہو ایسار صاحب کے حوالے سے یا خورشید شاہ صاحب ہو, ساری اپوزیشن کو ہم نے یکمشت کیا ہے. اب عمران خان صاحب تو اپنی تحریک چلا رہے ہیں. چودھری صاحب یہ کہنا کہ یہ ساری چیز جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے, میرے خیال میں ہمیں خورشید شاہ صاحب نے خود کہا, ہمیں گلا ہے, ہمیں پی ٹی آئی سے گلا یہ ہے کہ ہاؤس کے اندر جو ہے ایک کنسنسس کے ساتھ ہم جو ہے ایک یکجہتی کے ساتھ, بھلے 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا, جوائنٹ اپوزیشن جا رہی تھی, تو پھر اس کے باہر جو بھی احتجاج کا حق بلکہ بنتا ہے. لیکن ڈاکٹر صغیر صاحب طرف جانے دیں. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کبھی اس ملک میں احتساب ہو سکے گا سر؟
जद भाई जो सूरत हाल है इस वक्त मेरे सामने, और ये अभी ससी अच्छी बात कर रही थी कि जब भी ऐसी कोई ज़रूरत पड़ती है तो कहीं ना कोई ये तासुर उभर जाता है कि कोई फ्रेंडली पोजीशन है, तो इस मुल्क को एहतसाब होना चाहिए। मैं तो पूरी उम्मीद हूँ कि इंशाल्लाह ऐसा एहतसाब होना चाहिए जिससे हर आदमी मुतमईन हो और लोगों को भी यकीनन रिलीफ मिलेगा। लेकिन ये जो गाहे बगाहे हम देखते हैं जब कोई ऐसी मूव होती है और उसके बाद फिर अचानक से एक मानी खेज खामोशी का तारी हो जाना वक्तन फ़वक्तन, और ख़ास तौर पे लोअर हाउस में इसका जिस तरह से डेमोन्स्ट्रेशन पिछले दिनों देखने में आया, तो ये अपनी जगह खुद एक सवालिया निशान है। और ये हर क्वार्टर में हर क्वार्टर से मुराद जब मैं बात कर रहा हूँ तो पॉलिटिकल पार्टीज़ की बात कर रहा हूँ कि हर जगह ये बात कहीं ना कहीं नीचे के लेवल पर हो रही होती है कि ये फैसला क्यों किया गया या ये इसके पीछे क्या बात थी। तो एहतसाब के लिए यकीनन हम सबको कहीं एक जगह जमा होने की ज़रूरत है। अभी ये TOR और सारी बातें हम सुनते रहे, लेकिन एंड रिजल्ट हमने जो देखा वो आपके सामने है कि हम वहीं के वहीं खड़े हैं। हमें तो ऐसे एहतसाब की ज़रूरत है कि जिससे लोगों का एतमाद बहाल हो और लोगों को हकीकतन वो कुछ मिले जिसके लिए लोग वोट डालते हैं, जिसके लिए लोग सियासी जमातों को आगे बढ़ाते हैं। बिल्कुल सही। मैं चारों मेहमानों का शुक्रगुजार हूं। खास ने गुफ्तगू सुनी, फैसला आप खुद कर लीजिएगा। अल्लाह ताला आप और आपके अहले खानों को हर किसी की मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।